تینوں حضرات ہم اگلی نشست کا آغاز میں میں درخواست کرتا ہوں بردر شاہد باجوہ سے کہ وہ اس نشست کا آغاز حمد و نعت سے کریں. بردر شاہد باجوہ. صلی علی شفینا صلی علی محمد صلی علی حبیبنا صلی علی محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد صلی علی حبیبنا صلی علی محمد. No.
तेरे
اوصاف حمیدہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ